बीजापुर में रोटी बैंक का मिशन, कोई भूखा ना सोए और देश में अमन रहे बरकरार। रोटी बैंक के जिम्मेदारों का मिशन। बीजापुर के दातरी मस्जिद में इंसानियत की सेवा ही श्रेष्ठ सेवा का सबूत देते हुए एक अनोखा मिशन रोटी बैंक से हो रही है भूखे लोगों की मदद और देश में अमन व शांति, भाईचारा और मानवता के रिश्तों को मजबूत करने के लिए 1, 2 और 3 फरवरी आलमगीर हॉल में अल्लाह को राजी करने वाले अमल, जिक्र और दुआ प्रार्थना का एहतमाम किया गया है, जिसमें खासकर महिलाओं के लिए इंतजामात रहेंगे। बढ़ चढ़कर इस रूहानी जिक्र और दुआ के मजलिस में 3 दिन तक सुबह 10 से 2 बजे तक शिरकत करके देश और दुनिया में भाईचारा, भलाई, अमन और शांति के लिए दुआएं की जाएगी। कहा जिम्मेदारों में मौलाना शकील अहमद कासमी, मौलाना सिद्दीकी, अबू तलहा मुल्ला के अलावा रोटी बैंक के जिम्मेदार रहे मौजूद। रोज़ाना हमारी रोटी बैंक जो है वो लंगर खाना हमारा 10 घंटे चालू रहता है, तो उसमें 2.5 घंटे के 4 शिफ्ट हैं। तो सुबह 11 से लेकर के 1:30 बजे तक और 1:30 से 4, 4 से 6:30, 6:30 से 9 बजे तक। तो इस तरह हमने 4 शिफ्ट बनाई। तो ये 4 शिफ्ट में 2-2 साथी या 4-4 साथी साथ देते हैं और रोज़ाना यहाँ पर इस लंगर खाने में बल्कि दातरी मस्जिद में रोज़ाना 10 घंटे जिक्र होता है। जो यहाँ पर साथी बैठते हैं वो कसरत से जिक्र करते हुए खाना तकसीम कर रहे हैं और जिन जिन घरों से खाना हमारे तक पहुँच रहा है वो भी बाकायदा जिक्र का एहतमाम करते हुए पहुँच रहा है। और यहाँ से जो खाना लेने वाले जो हमारे यहाँ लोग आ रहे हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह चाहे अपने हो चाहे गैर हो, वो भी जिक्र के साथ में खाना लेकर जा रहे हैं और खा रहे हैं। और अब तक जो है जैसे मैं बताया कि 600 मेंबर्स के करीब जो है हमारे यहाँ है, तो इसमें से 60% मिनिमम 60% नॉन मुस्लिम जो है लोग खाना लेकर के जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनका हमने जब जायज़ा लिया कि आप जो है ये अल्लाह का नाम है या मुजीब, इसको पढ़ने के लिए जब हम उनको बोल रहे हैं तो उसमें से कई लोग ऐसे हैं जिनका रोज़ाना का 10-10 हज़ार मरतबा या मुजीबू का जिक्र हो रहा है। एक जो है खातून है, बूढ़ी खातून है, उनके बारे में उनकी कारगुजारी हमारे सामने आई तो वो बता रहे थे कि जब तक मैं ये जिक्र नहीं करती तब तक मुझे नींद नहीं आती। इस वजीफ़े की फजीलत क्या है? इस वजीफ़े की फजीलत ये है कि ये जो जितना भी इसका एक या मुजीबू जो है ये अल्लाह का नाम है। इस नाम का मतलब ये है कि ए फरियाद को, ए मज़लूम की फरियाद को सुनने वाले, मज़लूम की फरियाद को सुनने वाले, दुआओं को कबूल करने वाले। इस वक्त में हालात के एतबार से ये ज़िक्र को दिया जा रहा है और जितने लोग ये ज़िक्र कर रहे हैं उनके साथ खुसूसी अजीब व गरीब मामले हो रहे हैं, वो इंशाअल्लाह बाद में मौलाना शकील साहब आपको बताएंगे। तो अभी बस मैं रोटी लंगर खाने के ताल्लुक से कुछ बातें बताना है। खाना दिया जाएगा या तहकीकात की जाएगी, कार्ड वगैरह बनाया जाएगा? हाँ, उसका एक नज़्म हमने जो है बनाया है उसमें बाकायदा मशवरे के साथ में तय किया कि कार्ड सिस्टम बनाएंगे और जो है इसमें तहकीकात तो अभी तो हम बस उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनको खाना दे रहे हैं, ऐसा कुछ तहकीकात वगैरह तो अभी ये नहीं कर रहे। तो जितना जो है आ रहे हैं, जो ज़रूरतमंद हमको नज़र आ रहा है, जो मुसाफिर हैं वो हैं। अब तो बस स्टैंड करीब है तो यहाँ से मुसाफिर भी काफ़ी सारे आते हैं खाना लेने के लिए। अब उनकी तो तहकीक करना तो मुनासिब नहीं है, तो हम जो है भूखा अगर नज़र आ रहे तो उसको खाना देते हैं, चाहे वो कोई भी हो। कोई भी ज़रूरतमंद अगर आएगा तो उसे डायरेक्ट खाना दिया जाएगा। और जो है बहुत सारे जो शराबी लोग हैं वो भी खाना लेने के लिए आ रहे हैं, लेकिन उसमें से हमारी नज़र में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो शराब पीना इस वक्त में छोड़ दिए हैं। यहाँ 14 शराबी लोग ऐसे हैं जो इस वक्त में भी शराब पीना छोड़ दिए। हम जो है बस रोटी बैंक में खाना देना एक ही काम नहीं करते, बल्कि उनकी जहन साजी भी करते हैं, उनको समझाते हैं कि भाई आप जो है कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। इसके लिए भी उनको जो है बातें बताते हैं उनको। तो इसका जो है आउटपुट भी अच्छा है और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन इसका रिज़ल्ट भी हमारे सामने आया है। आपका नाम? मेरा नाम अबू तलहा मुल्ला। अल्हम्दुलिल्लाह अभी आप हजरात ने हमारे भाई अबू तलहा के ज़रिए से जो हमारे अलमदद लंगर खाने के अंदर में जो है रोटी बैंक में बहुत एक्टिव मेंबर हैं, वो काम कर रहे थे। उनकी कारगुजारी आपने सुनी है कि कैसे रोटी बैंक में 4 महीने के अंदर में इतना बड़ा इनकलाब आया है। तो बहुत सारे जो है इस वक्त में और इनकलाबी काम की ज़रूरत है। ऐसे लंगर खाने पूरे बीजापुर में जगह जगह खुलने की ज़रूरत है और मुसलमानों के पास में इतनी कैपेसिटी है कि पूरे इंडिया के और पूरे भारत के भूखों को खाना खिला सकें। इतनी कैपेसिटी मुसलमानों के पास में मौजूद है। थोड़ा सा हिम्मत कर लें हमारे मुसलमान भाई तो इंशाल्लाह काम हो सकता है। अब ये इसके साथ साथ में हमने जो है इस वक्त में ये जो हालात चल रहे हैं हमारे इलाके में, भारत में और पूरे आलम में, और लोग परेशान हैं, तो इन हालात की दुरुस्तगी और अमन के लिए
ہم نے بیجاپور میں ایک ذکر اور دعا کا پروگرام رکھا ہے. بیجاپور کے حالات امن والے ہو جائیں اور سب لوگوں کو سکون ملے, ہمارے ملک بھارت میں سکون اور امن آئے اور پورے دنیا میں سکون اور امن آئے, اس کے لیے ایک پرارتھنا اور ایک ذکر دعا کا پروگرام ہم نے رکھا ہے. تو وہ جو ہے عالمگیر شادی ہال میں فروری کی 1 تاریخ, 2 تاریخ اور 3 تاریخ کو ہوگا, اور وہ صبح 10 بجے سے لے کر کے 2 بجے تک ہوگا. اور اس میں صرف جو ہے اس وقت میں عورتوں کی شرکت کی گنجائش ہے, عورتیں ہی اس وقت میں آئیں گی. مردوں کے لیے آگے ہم لوگ پروگرام سوچے ہیں, اس وقت میں صرف عورتیں ہی آئیں گی. تو فروری 1 تاریخ بدھ کو آ رہا ہے, تو بدھ, جمعرات اور جمعہ صبح 10 بجے سے لے کر کے 2 بجے تک انشاءاللہ جو ہے یہ ذکر کا پروگرام ہوگا, اور اس میں کوئی بیان نہیں ہوگا, صرف اور صرف جو ہے ذکر ہوگا. اور تیسرے دن جمعہ کی نماز ہے, تو جمعہ کی نماز کے بعد میں انشاءاللہ جو ہے وہ ذکر کے ختم پر ایک اجتماعی دعا کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے. تو اس لیے ہم تمام بیجاپور کے ہمارے مسلمان بھائیوں سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ اپنی مستورات کو, آپ اپنی عورتوں کو جو ہے عالمگیر شادی ہال میں بدھ, جمعرات, جمعہ 10 بجے سے 2 بجے تک بھیجنے کا اہتمام کریں. اور انشاءاللہ ان کے 2 بجے کے بعد میں جتنی بھی ذکر کرنے والی بہنیں رہیں گی ان کے لیے ہم نے کھانے کا بھی انتظام کیا ہے. اس کے آگے اور کچھ کرنے کا ارادہ ابھی ہے؟ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ اگر یہ روٹی بینک ہمارا اسٹیبل ہو جاتا ہے تو پھر اسی طرح کے روٹی بینک جو ہے وہ ہمارے بیجاپور میں ایک مغرب کی طرف میں, ایک مشرق کی طرف میں, ایک شمال میں, ایک جنوب میں جو ہے ہم لوگ شروع کرنا چاہ رہے ہیں, تاکہ بیجاپور میں کوئی بھی آدمی بھوکا نہ سوئے اور بھوک کی وجہ سے جو ہے بڈی سے, سود سے پیسے نہ نکالے, اور بھوک کی وجہ سے کوئی آدمی غلط کام نہ کرے. اسے اتنا اطمینان رہے کہ بھائی جو ہے مجھے کھانا یہاں پر ملے گا, مجھے غلط کام نہیں کرنا ہے. روٹی بینک کے علاوہ اور کوئی سماجی خدمات کرنے کا ارادہ؟ روٹی بینک کے علاوہ جو ہے ہم کو اصل میں ابھی جگہ نہیں مل پا رہی ہے. ابھی جو ہمارا روٹی بینک ہے, دیکھیے کہ یہاں جو ہے بہت سارے گھر ہیں, یہ ہیں, تو یہاں ہم لوگوں کو جگہ کی تنگی ہے. ہم لوگ جگہ کی تلاش میں ہیں, تو انشاءاللہ ایک اچھی جگہ ملی تو وہاں جو ہے روٹی بینک کے ساتھ ساتھ میں ہم لوگ ایک ڈاکٹروں سے ہماری بات چیت بھی ہوئی ہے, تو 1 گھنٹہ ڈاکٹروں نے وقت دینے کا ارادہ کیا ہے. تو OPDs ہم لوگ قائم کرنے والے ہیں, جہاں فری گولی اور فری دوائیاں جو ہے انشاءاللہ دی جائیں گی, جس میں جو ہے سردی, بخار, کھانسی وغیرہ کی جو نارمل چیزیں ہوتی ہیں جس میں 100, 150, 200 روپے خرچ ہوتے ہیں, تو وہ بھی ہمارا کرنے کا ارادہ ہے. اور پھر اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہمارے آگے کے پروجیکٹ ہیں, تو جیسے جیسے یہ کام مکمل ہوں گے آگے کرتے جائیں گے. جب آپ نے اس کام کی شروعات کی تھی تو ٹوٹل آپ کتنے ممبرز تھے, اب کتنے ممبر ہو گئے ہیں؟ شروع کرنے کے بعد کتنے لوگ آپ سے جڑے ہیں اس کام میں تعاون کرنے کے لیے؟ کام میں تعاون کرنے کے لیے ابھی تو فی الحال جو ہمارے خدمت میں ساتھ دینے والے ہیں وہ قریباً 30 سے 35 لوگ ہیں, لیکن جو ہمارا تعاون کر رہے ہیں, جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں, وہ تو ان گنت لوگ ہیں. قریباً جو ہے سمجھیے کہ 400, 500, 1000 تک بھی لوگ ہیں. بیچارے آتے ہیں, کوئی دعاؤں سے ہماری مدد کر رہا ہے, کوئی نمازوں سے ہماری مدد کر رہا ہے, کوئی جو ہے چاول, کچے چاول بیچ کر کے ہماری مدد کر رہا ہے, کوئی جو ہے 2-4 جملے ہم لوگوں کی ہمت افزائی کے بول کر کے ہماری مدد کر رہے ہیں. تو ماشاءاللہ بہت ہے. آپ کا نام؟ میرا نام شکیل احمد قاسمی ہے. میں یہی دادری مسجد میں جو ہے قریباً بہت سالوں سے خدمت انجام دے رہا ہوں. بے سہارا لوگوں کو کچھ سہارا مل جاتا ہے, اور صرف یہ بھوکوں کو کھانا کھلانا ہی نہیں, اس کے پیچھے ایک عظیم مقصد ہے کہ جو لوگ ایک اپنے پیٹ کی بنا پر غلط راستے پر جاتے ہیں یا غلط راستے کو اختیار کرتے ہیں, وہ اس پیٹ کی بنا پر یا بھوک کی حالت میں جہاں غلط راستوں کو اختیار کرتے ہیں ہمارے پاس آئیں اور روٹی بینک کے ذریعے سے اپنے پیٹ کی بھوک مٹا کر غلط راستوں کو اختیار کرنا بند کریں اور غلط راستوں پر جانا بند کریں. تو یہ روٹی بینک کا ایک عظیم مقصد ہے, اور اس کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کو فائدہ بھی پہنچا ہے, جیسا کہ آپ لوگوں نے رپورٹ کارڈ میں اور مولانا شکیل صاحب نے جو اس کے روح رواں بھی ہیں ان کی زبان سے سنا کہ بہت سے لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھایا. اور انشاءاللہ میں بھی اپنی طرف سے تائید کرتا ہوں, اور تمام بیجاپور اور اہل بیجاپور اور تمام لوگوں سے اپیل بھی کرتا ہوں, درخواست بھی کرتا ہوں کہ اگر ہم کسی بھی طرح دامے درمے قدمے سخونے ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ ایک سماجی کام ہے, اور سماجی کام کے پیچھے لوگ بہت سارے سماجی کام کرتے ہیں, مگر اس سماجی کام کے پیچھے ایک عظیم مقصد ہے کہ دوسرے لوگوں کو برائیوں سے بچانا, اور جو بھوکے لوگ ہیں ان کو پیٹ بھرنا, یہ ہمارا ایک عظیم مقصد ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ہے
کہ جو سب سے افضل کام ہے 3 کاموں میں اطعام الطعام، کہ مساکین کو کھانا کھلانا بھی ایک عظیم مقصد ہے، مسافروں کو کھانا کھلانا بھی بہت بڑا افضل کام ہے. لہٰذا اس کام میں ہم جتنا بھی ہاتھ بٹائیں گے، کوئی بھی کرے، جو بھی کرتا ہے، ہم کام کرنے والوں کے ساتھ دے اور کام کرنے والوں کے ساتھ دے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے تو انشاءاللہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کے اوپر جو عام طور پر آروپ لگتے ہیں، یہ جو عام طور پر ان کی امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ امیج بھی درست ہو سکتی ہے. اور اس کے ذریعے سے اس کا عظیم مقصد یہ بھی ہوگا اور یہ سبب بن سکتا ہے کہ جو ہمارا دین ہے، ہمارے دین کی تعلیم دوسروں تک پہنچانے کا ایک عظیم مقصد ہے. بس میں اسی بات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور تمام بیجاپور والوں کو اپیل کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ اس روٹی بینک کا ہر اعتبار سے آپ تعاون فرمائیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے گا. محمد صدیق بن عباس مرزا، ناظم جامعہ تعلیم القرآن بیجاپور. बीजापुर से हैदराबाद यसार ट्रैवल्स की शुरुआत आरामदायक सफर का साथी रोजाना रात 9:30 पर होटल ललित महल कॉम्प्लेक्स नियर बस स्टैंड बीजापुर से होगी रवाना. जिंदगी गुलबर्गा के मार्ग से हैदराबाद पहुंचेगी ये ट्रैवल्स. डेली लगेज और पार्सल की भी सेवा होगी. टिकट और ऑनलाइन बुकिंग के लिए इन नंबर पर संपर्क करें.